अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आपका वक्त अल्लाह के रास्ते में लगा है? जी हाँ, यही सवाल अक्सर पूछे जाते हैं और आम कॉमन मैन से नहीं, चाहे वो इंजीनियर हो, डॉक्टर हो या कोई भी हो, इनके अलावा आप अगर आलिम हैं, आप अगर कारी हैं, आप अगर फाजिल हैं, आप अगर मुफ्ती, उनसे भी ये पूछा जाता है। ये अहम बात है कि ये सबको बोलते हैं कि भाई आपका वक्त दीन में लगा कि नहीं, आपका वक्त अल्लाह के रास्ते में लगा कि नहीं। और अगर आपने अल्लाह के रास्ते में वक्त नहीं लगाया है तो आपका तो दीन ही अधूरा है। ये तस्वुर बड़ा गड़बड़ है, ख़तरनाक है, कंफ्यूजिंग है और इतना ज़्यादा प्रेशराइज करते हैं कि जो लोग 10-10 साल मदरसे में फारिग होकर के आ रहे हैं, वो भी एक साल के लिए वक्त लगा रहे हैं। तो भाई आपने सीखा क्या था? और आपने अगर सीखा था और वही चीज़ सिखाया जा रहा तो फिर जाने का कोई मतलब नहीं। और अगर नया चीज़ सिखाया जा रहा तो आपको पुरानी चीज़ भुला दी जाएगी और यही होगा कि आप पुराना चीज़ पहले भूलेंगे और नया चीज़ सीखेंगे। तो ये एक अलग तस्वुर, अलग कंसेप्ट जो दीन से, इस्लाम से हट करके दी जाती है, जिसकी वजह से बहुत नुकसान हो रहा है। हर आदमी के दिमाग में ये बात डाला जाता है कि अगर आपने जमात में वक्त नहीं लगाया मतलब अल्लाह के रास्ते में ही आपका वक्त नहीं लगा, आपका दीन ही अधूरा है, आप मतलब दीन पे हैं या नहीं है, यही डाउटफुल है। और इस मुगालते में आम आदमी तो छोड़ दिए, ये आलिम भी चले आ रहे हैं, आलिम भी 1 साल वक्त लगा रहे हैं। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था, दीन में मुजाहिदा है, मुजाहिदे में दीन नहीं है। सिर्फ मुजाहिदे से दीन नहीं आती, मुजाहिदे से पहले इल्म की ज़रूरत होती है। उसकी टीचिंग एंड ट्रेनिंग और उसका तरीका और उसका एक पूरा निज़ाम होना चाहिए, एक सिस्टम होना चाहिए, एक सीखने वाला होना चाहिए, एक सिखाने वाला होना चाहिए, एक पहले स्टेज का होना चाहिए, एक दूसरे स्टेज का होना चाहिए, एक फाइनल स्टेज का होना चाहिए। बयान करने वाले अलग होना चाहिए, बताने वाले अलग होना चाहिए। लेकिन सारा खिचड़ी पका दिया है। कोई भी कहीं से भी आप चले आइए और बस आपने अगर वक्त लगाया है तो उसकी अहमियत है, फिर आप खड़े हो जाइए मिंबर पे, जो मर्जी सो बोलिए। हम उसको कुरान की रोशनी में देखते हैं कि क्या अल्लाह का रास्ता यही है? क्या अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाना का मतलब तबलीग जमात में, जो तबलीग जमात जो प्रेजेंट है उसमें जाना ही है अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाना? तो ये सूरह नंबर 12 है। सूरह नंबर 12 में 108 नंबर की आयत है। उस आयत में बहुत अहम बात अल्लाह ताला कह रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आप लोगों से बताइए। मतलब जायज़ बात है, सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम को एड्रेस कर रहे हैं और उनके ज़रिए सारी उम्मत को एड्रेस की जा रही है। तो उसमें कहा जा रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि कहिए कुल हाज़िही सबीली, कह दीजिए यही मेरा रास्ता है, अदऊ इलल्लाह, मैं लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ, अला बसीरतिन, पूरी बसारत के साथ, अना व मन इत्तबानी, मैं खुद जो मेरी इत्तबा करते हैं, व सुबहान अल्लाह, और अल्लाह पाक है, व मा अना मिनल मुश्रिकीन, और मैं मुश्रिकों में से नहीं हूँ। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रास्ता है वही अल्लाह का रास्ता होगा या कोई और रास्ता होगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि मेरा रास्ता ये है कि मैं लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। तो अल्लाह की तरफ किसको बुलाया जाएगा? अल्लाह की तरफ उसको बुलाया जाएगा जो अल्लाह को नहीं जानता है, और अल्लाह की बात उसको बताई जाएगी जो अल्लाह को जानता है। तो तबलीगी जमात तो उन्हीं को पकड़ पकड़ के जमात में निकालने की कोशिश करते हैं जो नमाज पढ़ने आ रहा है। तो वो तो अल्लाह को जानता है, तो उसको तो अल्लाह की बातें, अगर अल्लाह की बातें नहीं जानता तो अल्लाह की बातें बताना है। तो ये तो चैप्टर ही गायब है अदऊ इलल्लाह का। बुलाओ लोगों को, सारी इंसानियत को अल्लाह की तरफ जो अल्लाह को नहीं जानते। यही नबियों का तरीका है, यही रसूलों का तरीका है, यही नबियों वाला काम है। वो लोगों को, सारी इंसानियत को बिला तफरीक, चाहे वो किसी का मानने वाला हो, उसको कहते हैं कि अल्लाह एक है, वो बेनियाज है, आत्मनिर्भर है, वो अजन्मा है, वो ना किसी से जना गया ना उससे कोई जना जाता है, उसके जैसा ही कोई नहीं है। वो बियॉन्ड इमेजिनेशन है, बियॉन्ड परसेप्शन है, बियॉन्ड कंप्रहेंशन है, परिकल्पना से ही बाहर है। ना उसे नींद आती है, ना ऊँघ आती है। अल्लाह, वो जिंदा है, वो देखता भी है, वो सुनता भी है, वो दिलों का हाल जानता है, वही कुदरत वाला है, वही ताकत वाला है। ऐसे रब की इंट्रोडक्शन, अदऊ इलल्लाह, मैं लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। एक अल्लाह, 2 नहीं, 3 नहीं। वो अल्लाह सिर्फ अरब के लिए नहीं, वो अल्लाह सिर्फ किसी ख़ास मखसूस जगह के लिए नहीं है,
کوئی بھی مالک جو کائنات کا مالک ہے، چاہے وہ الگ الگ نام سے پکارے جا رہے ہوں، لیکن وہ سارے کائنات کا مالک ہے، سارے برہمانڈ کا مالک ہے. وہ الگ، چاہے وہ سعودی عرب کے لیے ہو، انڈیا کے لیے ہو، امریکہ کے لیے ہو، لندن کے لیے ہو، اس میں الگ الگ باؤنڈری تو بعد میں ہی، اس مالک تو سارے جہانوں کا مالک ایک ہے. تو اس کے طرف بلانا، اللہ کی طرف بلانا، تو اللہ کی طرف بلانے کا تو چیپٹر ہی غائب ہے. تو پھر کیسے کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا راستہ ہے، اللہ کے راستے میں نکلو؟ تو غلط تصور جو ہے نا، غلط نالج، یہ بہت خطرناک ہے. آپ چاہے کرے کچھ بھی، بتائیں تو صحیح باتیں، آپ ڈیفائن تو کریں صحیح چیز کو. اگر آپ پوری طرح سے صحیح بات نہیں بتائیں گے تو لوگ کنفیوز ہوں گے. آپ مدرسے والے کو بھی کہہ رہے ہیں نکلو راستے میں، آپ امام کو بھی کہہ رہے ہیں نکلو راستے میں، آپ مؤذن کو بھی کہہ رہے ہیں نکلو راستے میں، کوئی اور آرگنائزیشن ہی کی کوئی اور دین کا کام کر رہا ہو، اس کو بھی آپ کہیں گے نکلو راستے میں. اللہ کے راستے میں جب تک نکلو گا نہیں تب تک دین نہیں آئے گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں ادعو الی اللہ، یہی ہے اصل راستہ. لوگوں کو، انسانیت کو اللہ کی طرف بلاؤ، علی بصیرت، بصارت کے ساتھ. ایسا ہی نہیں کہ الن ٹاپ، پوری انڈرسٹینڈنگ، سوچ سمجھ، خود پہلے سمجھ لیں، خود پہلے اللہ کا تصور سمجھ لیں، قرآن میں اللہ کا تصور کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تصور کیا ہے، اس کو سمجھ لیں. انا ومن اتبعنی، اب یہ صرف میری ذمہ داری نہیں ہے جو میری اتباع کریں گے. اب آپ اتباع کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، پھر اب آپ کو سوچنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ جو میری اتباع کرے گا اس کا بھی یہی کام ہے، یہی ہے راستہ. وسبحان اللہ، اور اللہ پاک ہے، بے نیاز ہے. وما انا من المشرکین، اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں. یہ کیوں بولا؟ کوئی رسول مشرک میں سے نہیں ہوتے، کوئی نبی مشرک میں سے نہیں ہوتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے کہ میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں، ان سے کہلوایا جا رہا. اس چیز کو سمجھنے کے لیے بڑی اہم بات ہے، یہ خاص بات ہے جو اس میں بہت بہت خاص پیغام ہے. سپوز آپ کسی شخص کے پاس جاتے ہیں، یا کچھ لوگ میرے گھر آتے ہیں اور بڑا اچھا تصور لے کے آتے ہیں کہ بھائی بڑے دیندار ہیں، بڑے نیک ہیں، بڑے اللہ والے ہیں، اگر ایسا سوچ کر کے آتے ملنے، اور وہ ہم سے اگر ملاقات کرے، اسی دوران میرا بیٹا نازیبہ حرکت کرے، کوئی غلط الفاظ یوز کرے، کوئی غلط کلام یوز کرے، تو ظاہر سی بات ہے مجھے چاہیے اسے روکنا. کوئی غلط حرکت کر رہا ہو مجھے چاہیے، اور میں اگر اسے نہ روکوں تو جو لوگ میرے پاس آئے تھے بڑے اچھے تصور لے کر کے، اب ان کا تصور کیا ہوگا؟ وہ کہیں گے یہ باپ بیٹا دونوں ایک ہی کیٹیگری کا ہے. اگر اسے برا لگتا تو روکتا نہیں، اپنے بیٹے کو منع نہیں کرتا، اسے سمجھاتا نہیں. اس کا مطلب یہ ایگری ہے اپنے بیٹے کے عمل سے، یہ ایگری ہے ان نازیبہ حرکت سے، یہ ایگری کرتا ہے اس کے نازیبہ کلام سے. جو بھی غلط بات بول رہا ہے اس کا مطلب اس کا باپ ہے. سارا پرسپشن چینج ہو گیا. مطلب جو لوگ آئے تھے اب ان کا پرسپشن چینج ہو گیا. اسی طرح اگر آپ کے سامنے کوئی برائی ہو رہی ہو، کوئی شرک ہو رہا ہو، کوئی غلط کام ہو رہا ہو، انسانوں کی مجار پرستی ہو رہی ہو، قبر پرستی ہو رہی ہو، یا شرک ہو رہا ہو، اور آپ دیکھ رہے ہیں، آپ نہیں بولتے، نہیں روکتے، دل میں برا نہیں جانتے، کوئی کوشش نہیں کرتے اس کو بتانے کے لیے کہ رب انسان نہیں ہو سکتا، چاہے وہ زندہ ہو یا مردہ ہو، انسان نہیں ہو سکتا، تو باقی جانور تو انسان سے چھوٹے ہیں، پیڑ پودا تو چھوٹے ہیں، سورج چاند تو بے جان ہے، ایک مالک اللہ، ایک پرمیشور کے علاوہ کوئی بچتا ہی نہیں جس کی بندگی کی جائے، جس کی اپاسنا کی جائے، جس کی سجدہ کی جائے. تو اگر ہم یہ کام نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہم کیا ہیں؟ ہم راضی ہیں، ہے نا؟ تو وہ سیم چیز ہو گیا، باپ بیٹا والا حال ہو گیا. یہاں پہ ہم راضی ہیں، تو تھرڈ پرسن اللہ جو ہے یہاں پہ، ان کی نظر میں ہم کیا ہیں؟ تو ہم برابر ہو جائیں گے. اسی لیے کہا جا رہا وما انا من المشرکین، اگر میں نے یہ کام نہیں کیا تو میں تو خود مشرکوں میں سے ہو جاؤں گا. میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں، ورنہ میں اگر اسے نہیں روکتا ہوں، نہیں بتاتا ہوں، تو اس کا مطلب میں خود ایگری کرتا ہوں، اور ایگری کرتا ہوں تو مطلب جو وہ کر رہا وہی لیول ہمارے ساتھ ہو جائے گا. وما انا من المشرکین. تو یہ بڑا مطلب ایک طرح سے معاملہ ڈائسی ہے، اس سینس میں کہ یا تو ہم روکنے والے ہیں، صحیح بات امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرنے والے ہیں، یا ہم صرف موک درشک ہے. تو موک درشک بھی سمجھیے اس کا پارٹ ہے، اور وہ اس کے گناہ سے نہیں بچ سکتا، اس عذاب سے نہیں بچ سکتا. یہ یوم سبت کی کہانی میں بھی بتائی تھی کہ اللہ تعالیٰ صرف انہی کو بچاتا ہے جو منکرات سے روکتے ہیں. آپ صرف اچھی اچھی باتیں، ایموشنل باتیں، ایموشنل بیان کرنے کو نہیں کہا جا رہا. آپ فیکٹس بتائیں،
آپ قرآن بتائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بتائیں، اس کو آپ ایموشنل طریقے سے بیان کر سکتے ہیں، لیکن آپ ایموشنل کہانی، ایموشنل بیان، ایموشنل چیزیں دے کر کے لوگوں کو صرف ایک ہلکا میٹھی نیند سلانے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر رہے ہیں۔ وآخر الدعوانا والحمد للہ رب العالمین۔